आज लातूर शहर में इस फोरम की जानिब से, जिसमें सभी स्कूल ऑफ थॉट के लोग रखते हैं, पूरे सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करते हुए एक मीटिंग ली गई, जिसमें उन्वान था कि रमज़ान मुबारक के मौके पर जो शॉपिंग के लिए बहुत सारे लोग बाहर निकल रहे हैं, इस शॉपिंग से बचने के लिए, ताकि अभी हमारे शहर में कोई ख़तरा जो कोरोना वायरस का है वो पूरी तरह अभी टला नहीं है। हम देख रहे हैं कि ऐसे हालात में हमारी ज़िम्मेदारी ज़्यादा बनती है कि हम अपने घर की मस्तूरात को घरों के अंदर रखें और बग़ैर किसी सख्त ज़रूरत के घर से बाहर हरगिज़ ना निकलें। याद रखिए कि ईद खुशी का मौका है, खुशी का पैगाम है, लेकिन ऐसे खुशी के मौके पर अगर हमारी तरफ से कोई जो है सुस्ती हुई और हमारी तरफ से काहली और लापरवाही हुई, और अगर हमारे शहर के अंदर कोई अगर ऐसा मरीज़ पाया जाता है, तो सारी की सारी हमारी खुशी वो गम के अंदर बदल जाएगी। इसलिए हम बड़ी दिल की गहराई के साथ लातूर शहर के सभी लातूर वासियों से और विशेषकर यहाँ की महिलाओं से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि वो अपने घरों में रहें, और ख़रीदी के लिए ख़ास करके हमारे जो बड़े हैं इस वक्त वो भी अपील कर रहे हैं कि ईद की शॉपिंग भी, जैसे हम ज़ाहिर बात है कि हम जो है आज के मौके पर कोरोना की वजह से मस्जिदों में नहीं जा पा रहे हैं, हम घरों के अंदर फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहे हैं, तो आज हम अपने घर के बच्चों को बिठाकर समझाएं कि मौका सिर्फ अपनी खुशी को तलाश करने का नहीं है, बल्कि गरीबों के चेहरों पे खुशी लाकर अपना पैसा उन पर खर्च करके उनकी खुशी में अपनी खुशी तलाश करने का मौका है। फिर शायद ऐसा मौका न मिले तो विशेषकर हम मुसलमानों से भी ये बात की अपील करते हैं कि आज आपको अल्लाह ने मौका दिया कि रमज़ान के मौके से आप अपना माल, अपना सदका ज़कात तो आप दे ही चुके हैं, लेकिन इससे ज़्यादा आगे बढ़ के अपनी खुशियों में, ईद के ख़रीदी में इसराफ न करते हुए बड़े सादगी से ईद को मनाएं, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि नए कपड़े हों, नए जूते हों, नए चप्पल हों या नई चीज़ें खरीदी जाएं। इसका ईद से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ईद का ताल्लुक़ तो मन की खुशी से है, और मन की खुशी आदमी को दूसरे की हमदर्दी में और उसको जो है सुख पहुंचाने में नसीब होती है। इसलिए हम सभी से अपील करते हैं कि इस ईद के मौके पर हम अपनी जो शॉपिंग को कम करें और अपनी ईद की चीज़ों को ख़रीदने के लिए कम से कम, और ख़ास करके हमारी मस्तूरात को तो घर की महिलाओं को बिल्कुल बाहर जाने से रोकें। और ये ऐसा मौका है दोस्तों कि इस पर हम सब की जिम्मेदारी ज़्यादा बनती है। इसलिए हम दोबारा अपील करते हैं, और आज यहाँ पर ख़ास सभी स्कूल ऑफ थॉट के ज़िम्मेदारों को बुलाया गया और पूरे सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करके ये बात सामने रखी गई। इसलिए हम अपील करते हैं कि हम अपने अपने घरों के अंदर रहें, बहुत ज़्यादा अत्यावश्यक जो ज़रूरतें हैं उसी के लिए हम बाहर निकलें, और इसके अलावा जो है घर से बाहर निकलने की कोशिश न करें। इंशाल्लाह रहा सवाल ईद के बारे में, तो अभी जैसे ही आगे हमारे सरकार की तरफ से चौथा लॉकडाउन का जब बात सामने आएगी, उसके ऊपर जो है हम आगे उसके सामने आपकी ईद की नमाज के ताल्लुक से बात रखेंगे इंशाल्लाह। रहमानिर रहीम। हम सब जानते हैं कि सारी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस बीमारी से जूझ रही है, उसमें हमारा भारत देश भी है कि इसमें यहाँ पर दिन ब दिन केसेस बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन साथ में जो लॉकडाउन किया गया था वो इसलिए किया गया था कि लोग आपस में न मिलें, भीड़ न हो, क्योंकि ये बीमारी आपस में मिलने से फैलती है, ज़्यादा से ज़्यादा एक दूसरे को लग जाती है, तो इसकी एहतियात के लिए लॉकडाउन किया गया था। लेकिन लॉकडाउन की भी अपनी लिमिटेशंस हैं। आहिस्ता आहिस्ता जो है अब ये लॉकडाउन कम हो रहा है, गवर्नमेंट की तरफ से छूट दी जा रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोरोना बीमारी पूरी ख़त्म हो रही है और हम बाहर निकलें। हमको इसकी एहतियात ज़रूर करना है। देखिए, जहाँ पर हमारे ईद का मसला है, ईद की खुशी का मसला है, तो हम ऐसे भी मना सकते हैं। साल के 12 महीने आप कपड़े खरीद सकते हैं, बाकी दीगर चीज़ें खरीद सकते हैं। आप जो है ये जो इसका ईद के मौके से ख़रीदिए, उसको आप आगे बढ़ाइए, भीड़ मत कीजिए। भीड़ से या एक दूसरे से करीब आने से हमको ये होगा। तो जब ज़रूरत है आपको, ख़ास तौर पे कुछ ख़ास ज़रूरत है, जैसे कि मुफ्ती साहब ने बताया है, उसी वक्त बाहर निकलिए, और साथ में साथ जो है फ़िज़िकल डिस्टेंस मेंटेन कीजिए, फासला मेंटेन कीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। साथ में मास्क का इस्तेमाल कीजिए, बार बार हाथ धोइए। और रमज़ान का महीना जो है ऐसा शॉपिंग का महीना नहीं है, बल्कि हमको इसमें इबादत भी करना है। घर में रह के आप इबादत कीजिए, अल्लाह ताला से गुनाहों की माफ़ी तलब कीजिए। ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे कर सकते हैं। दूसरा ये है कि
اب یہاں پر جہاں پر یہ عید کا خوشی کا موقع ہے، اس میں ہم غریبوں کو بھی شامل کیجیے، ہمارے پیسے بچنے والے ہیں، اس میں غریبوں کی امداد کی جا سکتی ہے۔ خواہ مخواہ بھیڑ بنا کر لوگوں کی ایک اور زیادہ اس مشکلات میں مت ڈالیے۔ دیکھیے خوشی تو ہے ہی، لیکن خوشی سے زیادہ ایک انسانی زندگی اہم ہے کہ انسان کی زندگی جو ہے بیماری ہو جانے کے بعد اس کے کیا مشکلات ہیں، کیا اس کے پروسیس ہیں، ہم اس کے کورونا بیماری کے ساری چیزیں جانتے ہیں۔ تو ہم اس خوشی کے موقع پر ایک خلل نہ ڈالیں کہ اگر یہ بھی ہو سکتا ہے تو اس کا خامیازہ جو ہے، اس کا نقصان جو ہے سارے ہمارے سماج کو بھگتنا پڑ سکتا ہے، شہر کو بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ اس میں زیادہ احتیاط برتیے، گھر میں رہیے اور بہت زیادہ سخت ضرورت پڑنے پر ہی احتیاط کے ساتھ، فزیکل ڈسٹینسنگ کے ساتھ، ماسک کے ساتھ آپ باہر نکلیے۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جیسے کہ ماہ رمضان کی آمد ہے، اس کے 2 عشرے گزر چکے ہیں، لاک ڈاؤن میں بھی کچھ آسانی پیدا کر دی گئی ہے۔ اب لوگ اس آخری عشرے میں خریداری کے موقع سے بازار کی رونق بنے ہوئے ہیں، اور اس کا خطرہ کہ یہ کتنا خطرناک ہے ہر انسان محسوس کر رہا ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ محسوس سب کر رہے ہیں، عمل کی طرف کوئی نہیں آ رہا ہے۔ وہ سمجھدار ہو یا ناسمجھ ہو، وہ خود اپنے ذریعے خطرہ پیدا کر رہا ہو یا گھر کے دوسرے افراد کے پیچھے خطرہ پیدا کر رہا ہو، اس کا خیال کوئی نہیں کر رہا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ اگر مسلمان آپ ہیں تو انہیں پیغام دوں کہ عید کے نام سے خریدی کے لیے ہم لوگ گھر سے باہر نکلے ہیں۔ اگر عید میں خریدی لازمی ہوتی تو پہلے جو اسلاف نے عید کی ہے اس میں خریدی یوں ہی کی جاتی اور اسی انداز میں عید منائی جاتی، لیکن اسلاف سے جو ہمیں ملا ہے وہ طریقہ یہ ہے کہ عید میں نئے کپڑے نہ بھی ہوں تو پرانے کپڑے دھل کر اگر انسان پہن لے تو خوشی کا اظہار ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے باقاعدہ خریداری کر کے، بازار کی رونق بن کے، خطرے کو مول لے کر اور اپنے پاس کے غریبوں کا احساس نہ کر کے ایسی عید منا رہے ہیں، تو یاد رکھیں یہ عید نہیں ہے بلکہ وعید کا سامان ہے۔ اور جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول بھی ہے، عید اس کی ہے جس کے روزے قبول ہوں، عبادات قبول ہوں، ورنہ تو یہ وعید ہے، عید نہیں ہے۔ اندازہ کریں ماہ رمضان میں تراویح ہو، نماز ہو، دیگر چیزیں ہوں جو ہم آسانی سے عبادات کر سکتے تھے، اس بار نہ ہو پائی۔ جب ہماری عبادات مکمل نہ ہو پائی تو ہم کس منہ سے پہلی والی عید کرنے کے لیے راضی ہیں؟ ہونا یہ چاہیے کہ ہم اپنی عید سادگی سے منائیں، اور چونکہ عید ہی کے نام پر باہر نکلنا ہو رہا ہے، اگر عید کو ہم سادگی میں ڈھال دیں گے تو یاد رکھیں باہر نکلے بغیر ہم اپنی آسانی سے عید منا سکتے ہیں۔ تو یہ تو مسلمانوں کے لیے، باقی جو برادران وطن ہیں ان کے لیے کہنا یہ ہے، ان کے چلو عید کا موقع نہیں ہے لیکن عید کے موقع سے دکانیں کھلی ہیں، نتیجے میں وہ لوگ بھی باہر آئے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں مسلم ہو یا غیر مسلم، کرونا وائرس جب کسی پر حملہ آور ہوتا ہے تو مذہب نہیں دیکھتا بلکہ اپنا کام کر جاتا ہے۔ اب اگر ایک کی بنیاد پر خطرہ آیا، مسلم ہو یا غیر مسلم، اور پورا محلہ، پورا شہر، پورا اپنا گھر پریوار خاندان زد میں آیا، یاد رکھیں ہماری آنے والی عید میں جو کچھ نہ کچھ چھوٹ ہے وہ بھی ہاتھ سے جائے گی اور ہمیں نقصان کا سامنا الگ کرنا پڑے گا، اور یہ جو نقصان ہوگا یہ صرف آپ کی حد تک نہیں بلکہ ماحول میں دور تک پھیلے گا۔ لہٰذا مسلم ہو یا غیر مسلم، ہر ایک کو اس کرونا وائرس کی خطرناکی کا احساس ہے، وہ اس کا احساس کرتے ہوئے اپنے آپ کو محفوظ رکھے، اور جو بھی تدابیر اپنانے حکومت کہتی ہے اور جو ڈاکٹر نے مشورہ دیا ہے ان چیزوں کو عمل میں لائیں تاکہ ہم نقصان سے بھی بچیں اور عید بھی منا لیں۔ اور یاد رکھیں یہ جو موقع جس میں لوگوں کو فکر خریداری کی، عید کی نماز کی ہے، انہوں نے ماہ رمضان میں بہت سارے کام ایسے جو چھوڑ دیے ہیں جو نہیں کر پا رہے ہیں، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عید ہو رہی ہے، وہ عید ادھوری ہے، ماہ رمضان میں جو عبادت تھی وہ چھوٹی ہے، اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں تو انشاءاللہ عید سادگی میں بھی بڑی بارونق ہوگی۔ اللہ تعالیٰ تمامی لوگوں کو اس موجودہ حالات میں خطرہ مول نہ لیتے ہوئے اپنے رضا کے مطابق عید منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ الرحمن الرحیم، ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن جب کھلا اور دکانیں، مارکیٹیں کھلنے لگیں تو اس کے بعد ہم یہ مشاہدہ کر رہے ہیں، نظر آ رہی ہمیں بات کہ حالانکہ یہ کرونا وائرس کا خطرہ ابھی ختم نہیں ہوا، اس کے باوجود ہمارے مارکیٹ پہلے سے زیادہ بھرے بھرے نظر آ رہے ہیں۔ اس وقت میں ہمارے ساتھ میں پیس فورم کی ایک تنظیم ہے ہمارے شہر میں، جو مختلف تنظیمیں ہیں اور مختلف جماعتیں ہیں جو اپنے اپنے سماج کو ایک نظریات دیتے ہیں، درشیہ دیتے ہیں، وہ جماعتیں ہمارے ساتھ ایک جگہ، ایک پلیٹ فارم کے تحت کام کرتی ہیں پیس فورم میں۔ تو ہم نے مل بیٹھ کر مشورہ کیا کہ قوم کو مخاطب کریں گے اور ہماری پوری قوم کے سامنے ایک اہم لائحہ عمل،
ایک اہم کام جو ابھی ہمیں ہمارے سامنے اس کرونا وائرس کے خطرے سے بچنے کا ہے، اس سلسلے میں بات سوچیں گے، ان کے سامنے بات رکھیں گے. اسی بات کے لیے علماء کرام اور سماجی تنظیموں کے ذمہ دار آپ حضرات کے ہمارے درمیان موجود ہیں. اس لیے اور ان میں ہمارے مفتی اویس صاحب جو جمعیت علماء ضلع لاتور کے جنرل سیکریٹری ہیں. اسی طریقے سے ہمارے ابرار محسن صاحب جو جماعت اسلامی کے سابق امیر مقامی ہیں، اور جناب مفتی جاوید صاحب جو نوری علماء کونسل کے صدر ہیں ہمارے ضلع کے. ہم یہاں آپ کے سامنے ہیں اور ہماری درخواست ہے کہ آپ تمام لوگوں